تیرے رب نے ایک حبیب بنایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نام کے ساتھ بہت سے مناسبتیں قائم کی اپنا نام رکھا اللہ اپنے حبیب کا نام رکھا محمد دوسرا نام رکھا احمد لفظ اللہ میں کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں لفظ محمد میں کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں لفظ احمد میں کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں لفظ اللہ چار حرف لفظ محمد چار حرف لفظ احمد چار حرف اللہ چار جمع محمد چار جمع احمد چار کتنے ہو گئے 12 جب اللہ نے کلمہ بنایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو اس کو ایسا خوبصورت کر کے برابر بنایا کہ لا الہ الا اللہ 12 حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف ہیں ایسے تول کے بنایا